خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے محمد بلال کی رپورٹ کے مطابق پسرور تحصیل میں طوفانی بارش اور ژالہ باری فصلوں کو شدید نقصان پسرور ڈھڈ کا کلاش والا سکن ورڈ ہیلر باجوہ اور گرد و نواح میں طوفانی بارش ژالہ باری سے دھن کی فصلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے ہزاروں ایکڑ فصلیں تباہ ہو گئیں کسان پریشان ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ اور اسسٹنٹ کمشنر پسرور قمر محمود منج سے فوری متاثرہ علاقوں کا دورہ کر کے نقصان کا جائزہ لینے کا مطالبہ